الحمد لله الذي كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. عزیز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے جس عنوان پر آپ سے گفتگو کرنی ہے وہ ہے حاضرہ علیہ السلام کا اسوہ. حاضرہ علیہ السلام وہ خاتون تھی جو ایک پیغمبر کی زوجہ اور ایک پیغمبر کی والدہ تھی. یہ وہ عظیم خاتون تھی جن کے شوہر کو خلیل اللہ اور بیٹے کو ذبیح اللہ کا لقب ملا. جی ہاں، یہ ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ اور اسماعیل علیہ السلام کی والدہ تھی. یہ وہی خاتون ہیں جن کی نسل میں سے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث فرمائے. حاضرہ علیہ السلام مصر کے بادشاہ کی خادمہ تھی جو ابراہیم علیہ السلام اور سارہ علیہ السلام کو تحفے میں دی گئی تھی. سارہ علیہ السلام نے دیکھا کہ حاضرہ ایک نیک اور صالح عورت ہے اور ابراہیم علیہ السلام کو اولاد بھی نہیں ہے، تو سارہ نے کہا کہ اے ابراہیم، میں اس غلام کو آپ کو دے دیتی ہوں، آپ چاہے تو اس سے نکاح کر لیں. لہٰذا ابراہیم علیہ السلام نے حاضرہ علیہ السلام سے نکاح کر لیا. پھر جب ان کی عمر 80 سے زائد ہو چکی تھی تو انہیں اولاد کی خواہش ہوئی. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی جو کہ سورہ صافات میں موجود ہے، ربی حبلی من الصالحین، اے میرے رب مجھے صالح اولاد عطا فرما. اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کی. دوسرے نکاح کے بعد ان کو حاضرہ علیہ السلام سے اولاد ہوئی جن کا نام اسماعیل رکھا گیا. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا اور کہا کہ حاضرہ علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو لے جا کر ایک مقام پر چھوڑ دو. تو ابراہیم علیہ السلام اپنے رب کا حکم بجا لائے اور اپنے چھوٹے سے دودھ پیتے ہوئے بچے اور اپنی بیوی جو ایک نیک اور صالح خاتون تھی، ایسی بیوی جس سے اولاد ہو اور ایسی اولاد جو 80 سال کے بعد ہو، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ انہیں لے جا کر چھوڑ دو. تو ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑ دیا. پھر جس جگہ چھوڑا وہ جگہ بالکل بے آباد تھی اور جہاں صرف چٹیل میدان تھے، کچھ اگتا نہ تھا، پتھریلی زمین تھی اور صرف ایک چھوٹا سا درخت تھا. یہ شہر مکہ تھا جو کہ حاضرہ علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام اس کے پہلے سٹیزن ہیں. صحیح بخاری کی روایت کے مطابق حاضرہ علیہ السلام کے ساتھ ایک پانی کی تھیلی، کچھ کھجور اور اسماعیل علیہ السلام تھے، اور ایک جگہ جہاں جبرائیل علیہ السلام نے بتایا تھا ان کو وہاں چھوڑ دیا گیا. پھر جب ابراہیم علیہ السلام جانے لگے تو حاضرہ علیہ السلام کہنے لگی کہ اے ابراہیم، کہاں چھوڑے چلے جاتے ہو؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے جواب نہیں دیا. پھر پوچھا گیا، پھر جواب نہیں ملا. پھر تیسری مرتبہ پوچھا گیا، پھر بھی جواب نہیں ملا. حاضرہ علیہ السلام سمجھ گئی اور کہا کہ ابراہیم، کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ تو جواب ملا ہاں. تو کہا چلے جاؤ، اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. دیکھیے کیا ایمان تھا حاضرہ علیہ السلام کا، کہ جب وہ سمجھ گئی کہ یہ اللہ کا حکم ہے تو انہوں نے یہ حسن ظن رکھا کہ اللہ انہیں ضائع نہیں کرے گا. جب ابراہیم علیہ السلام کچھ دور چلے گئے تو انہوں نے ایک دعا فرمائی جو کہ قرآن میں سورہ ابراہیم آیت نمبر 37 میں موجود ہے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. فرمایا، اے میرے رب، میں نے اپنی بیوی اور اپنی ذریت میں سے ایک اولاد کو ایسی جگہ چھوڑا ہے جہاں کچھ اگتا نہیں ہے، جو کہ تیرے محترم گھر کے پاس ہے. پھر دعا کی، ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تحوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون. اے میرے رب، تاکہ وہ نماز کا اہتمام کرے، تو لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دے اور ان کو پھلوں کی روزی عطا فرما تاکہ وہ تیرا شکر ادا کریں. یہ تھی ابراہیم علیہ السلام کی دعا. اب ہوتا یوں ہے کہ حاضرہ علیہ السلام اپنے بچے کو لیتی ہے، دودھ پلاتی ہے، پھر خود کچھ کھجور کھاتی ہے، پانی پیتی ہے. جب دیکھتی ہے تو پانی ختم ہو جاتا ہے، کھجور بھی ختم ہو جاتا ہے اور بچے کے لیے دودھ بھی نہیں ہوتا، تو بہت پریشان ہو جاتی ہے. بچے کو ایک جگہ رکھتی ہے، اٹھانے کی بھی طاقت ان کے پاس نہیں ہوتی. ایک پہاڑ جس کا نام صفا ہے اس کی طرف جاتی ہے تاکہ کچھ آبادی، کوئی انسان، کوئی علاقہ، کچھ تو نظر آئے، لیکن کچھ بھی نہیں پاتی. پھر اپنے بچے کا خوف دل میں ہوتا ہے، پھر واپس آتی ہے، پھر دیکھ کر اطمینان حاصل کرتی ہے، پھر دوسری پہاڑ کی طرف نکل جاتی ہے، وہاں سے دیکھتی ہے، وہاں بھی کچھ نظر نہیں آتا. پھر اپنے بچے کی طرف دوڑی چلے آتی ہے، اطمینان حاصل کرتی ہے، پھر پہلے پہاڑ کی طرف بھاگی جاتی ہے. اسی طرح حاضرہ علیہ السلام نے صفا اور مروہ کے 7 چکر مارے. جب 7واں چکر ختم ہوا تو وہاں جاتی ہے، ان کو ایک آواز سنائی دیتی ہے، تو وہ کہنے لگتی ہے کہ تم جو بھی ہو میں نے سن لیا. پھر جب پلٹ کر دیکھتی ہے تو اسماعیل علیہ السلام اپنی ایڑیاں لگڑ رہے ہوتے ہیں اور وہاں ایک فرشتہ موجود ہے جو کہ جبریل علیہ السلام تھے. پھر دوڑی چلی آتی ہے، ایک روایت میں ہے کہ فرشتے نے اپنا پر مارا، دوسری روایت میں ہے کہ فرشتے نے اپنا پیر زمین پر مارا، جس سے وہاں پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے اور حاضرہ علیہ السلام اس پانی کو گھیرنا شروع کر دیتی ہے. اس پہ کیا ہے، چھوٹا سا ہاتھا بنا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ زم زم، یعنی رک جا، ٹہر جا.
تو حاجر علیہ السلام نے خود بھی پانی پیا اور اسماعیل علیہ السلام کو بھی پانی پلایا جسے ہم زمزم کے نام سے جانتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اسماعیل کی ماں حاجرہ پر رحم کرے، اگر اس وقت حاجرہ اسے نہیں روکتی یعنی اس پانی کو نہیں روکتی تو وہ بہت بڑی نہر بن جاتی، یا ایک روایت میں آتا ہے کہ ساری چیزوں کو وہ پانی ڈبو دیتا۔ یہ زمزم وہ پانی ہے جو اس زمانے سے آج تک لا تعداد کوانٹٹی میں نکلتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پانی میں شفا ہے، اور فرمایا کہ زمزم کو جس نیت سے پیا جائے اس کی نیت پوری ہوتی ہے۔ حاجرہ علیہ السلام ہی کی یاد میں ان کی سنت کو پوری کرنے کے لیے آج بھی صفا اور مروہ میں سعی کی جاتی ہے۔ یہ حضرت حاجرہ علیہ السلام کا ہی اسوہ ہے جو آج تک بھی عمل اس پر کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک حاجرہ علیہ السلام کے اسوے کو حج اور عمرے کا ارکان بنا دیا۔ حاجرہ علیہ السلام ایک مثالی عورت تھی، بہترین زوجہ تھی، مثالی ماں تھی، اپنے رب سے حسن ظن رکھنے والی نیک اور صالح خاتون تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حاجرہ علیہ السلام کے جیسے اپنے رب سے حسن ظن رکھنے والے بنائیں، اور ہم سب کو بھی نیک اور صالح بننے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔